إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. اللہ کا شکر احسان ہے، ایک بار پھر ہم تمام احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھنے اور سمجھانے، اس کو یاد کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کے لیے اکٹھا ہوئے. بار الہ ہماری ان کوششوں کو تو قبول فرما اور ہمیں ان لوگوں میں سے شامل فرما جن کے لیے تر و تازگی کی بشارت دی گئی ہے کہ جو حدیث کو سنے، یاد کرے، دوسرے تک پہنچائے، اللہ اس کو تر و تازہ رکھے. بارہ الہ ہم تمام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کا مستحق بنا، آمین تقبل رب العالمین. الاربعون للنووی کے چوتھی حدیث میں ہم لوگ اس وقت چل رہے ہیں. الحدیث الرابع جو عبداللہ بن مسعود اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے. کل اس حدیث کا ترجمہ پیش کیا گیا تھا، مفہوم، الفاظ کے معنی بیان کیے گئے تھے، اور کچھ بھائیوں نے اس کا ترجمہ بھی کیا تھا، اور مطلوب یہی تھا سب سے کہ کل انشاءاللہ اس حدیث کو ہم یاد بھی کریں گے اور اس کا ترجمہ کر کے آئیں گے. ترجمہ سے متعلق میں نے یہ بات رکھی تھی کہ ترجمہ جب کرنا آ جائے گا تب صحیح معنوں میں ہم حدیث کو بیان کر سکتے ہیں، دوسروں کو سمجھا سکتے ہیں، ورنہ بہت ساری احادیث ہم لوگ دروس میں، خطبات میں سنتے ہیں، تقریروں میں سنتے ہیں، اور جس کا مفہوم ہوتا ہے الحمدللہ اس کو اخذ بھی کر لیتے ہیں، یعنی محفوظ کر لیتے ہیں کہ اس کا یہ مفہوم ہے، دوسروں کو بیان بھی کر دیتے ہیں. لیکن وہی حدیث اگر ہمارے سامنے رکھ دی جائے اور ہم سے کہا جائے کہ اس حدیث کو سمجھا دیں آپ، تو ہم سے نہیں ہو پائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے حدیث کے مفہوم کو لے لیا ہے لیکن حدیث کا ترجمہ ہم کو نہیں آتا ہے. حدیث کی کس لفظ کا کیا مطلب ہے وہ ہمیں نہیں معلوم. تو اس لیے ہمیں ضرورت یہ ہے کہ اب ہمارا مرحلہ تھوڑا اور بلند ہو گیا ہے، اس مرحلے میں ہمیں حدیث کا ترجمہ بھی سیکھنا ہے، یاد کرنا ہے، ترجمہ سیکھنا ہے، اور معنی مفاہیم جو ذکر کیے جائیں گے وہ انشاءاللہ کرنا ہے. کل کے ترجمہ میں چونکہ میں نے پوری حدیث کا ترجمہ کیا اور کچھ بھائیوں نے بھی تقریباً آدھی حدیث کا ترجمہ کر لیا تھا، کسی کو کوئی اشکال، یعنی ترجمہ کرنے میں کسی کوئی پریشانی یا دقت ہو کہ فلاں جملہ ہے، فلاں لفظ ہے، اس کا ترجمہ نہیں آ رہا ہے، یا فلاں لفظ کی میننگ نہیں آ رہی ہے، اگر کسی کو کوئی اشکال ہو تو بتائیں تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں. اگر کسی بھائی کو ترجمہ کرنا ایک دم نہیں آ رہا ہے تو بھی بتائیں کہ ہاں مجھے بالکل نہیں آ رہا ہے، تو انشاءاللہ اس کے لیے بھی کوشش کی جائے. اور یہ ہے کہ ہاں ہم ترجمہ کر لیتے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ انشاءاللہ ہم ترجمہ کر لے جائیں گے، تو پھر آگے بڑھتے ہیں. ترجمہ کرنے میں ایک دقت یہ بھی ہے کچھ بھائیوں کے ساتھ کہ چونکہ انگلش میڈیم سے وہ پڑھے ہیں اور اردو اتنی مضبوط نہیں ہے، تو شاید یہ دقت آ رہی ہو، تو اگر ایسا بھی ہے تو اس کو بھی بتائیں کہ ہاں ایک مسئلہ ہے،
हाँ, यानी उर्दू में तर्जुमा करने में दिक्कत आ रही है आपको? मुकम्मल तर्जुमा करने में दिक्कत आ रही है जी। और इस तरह का मामला किसी और भाई के साथ कि जिसको तर्जुमा करने में दिक्कत आ रही है जी? अच्छा हाँ, आप भी नहीं पहुंच सके थे, तो क्योंकि हदीस बहुत तवील है, तर्जुमा करने जाएंगे तो काफ़ी वक्त लगेगा। हैं, रिकॉर्डिंग है, चलिए ठीक है। बकिया जो आधी हदीस का तर्जुमा हमारे साथियों ने किया था और आधी हदीस का तर्जुमा बच गया था, आधी हम लोगों से करवा लेते हैं ताकि उतना तो आपका महफूज हो जाए, बाकी जो शुरू के तर्जुमा छूट गया है वो लोगों से पूछ लीजिएगा। देखिए वक्त हम सबसे कम जो है हमारा ही निसाब हुआ है, अरबाउन नविया का सबसे कम निसाब हुआ है, हमारा सिलेबस सिर्फ अभी चौथी हदीस तक पहुंचा है, जबकि हमको पढ़ना है 40 हदीस इसकी है, बकिया बुलुगुल मराम का एक है मुख्तसर सा हिस्सा, तो तमाम चीज़ें शामिल करना जी। कल यहाँ तक तर्जुमा हो चुका था, वयुमरु बि अरबा कलिमातिन बि कत्बि रिज़्क़िही व अजलिही व अमलिही व शक़िय्युन व सईदुन, कि फरिश्ते को भेजा जाता है उस जनीन की तरफ माँ के पेट में जो बच्चा पल रहा है, 120 दिन का जब हो गया यानी मुजगा की शक्ल इख्तियार कर लिया और उसका 40 दिन गुजर गया, तो उसके बाद एक फरिश्तों को भेजा जाता है और जाकर आ करके वो फरिश्ता उसमें रूह फूंकता है और उस फरिश्ते को हुक्म दिया, युमरु हुक्म दिया जाता है, युमरु हुक्म दिया जाता है बी अरबा कलिमातिन, चार बातों का, युमरु हुक्म दिया जाता है बी अरबा कलिमातिन, चार बातों का हुक्म दिया जाता है, बिकत बि रिज़्क़िही व अजलिही व अमलिही व शक़िय्युन औ सईदुन, चार बातें क्या हैं, उसके रिस्क उसका उसकी व अजलिही उसकी उम्र व अमलिही उसका अमल व शक़िय्युन औ सईदुन, नेक होगा या बद होगा, शक़िय्युन बद होगा, सईदुन या नेक होगा, इन चार चीज़ों को लिखने का हुक्म दिया जाता है, बिकत्बी लिखने का हुक्म दिया जाता है कि क्या लिखना है, रिस्क ही उसका रिस्क, व अमल ही उसका अमल, व अजल ही उसकी उम्र, व शक़ियुन व सईदुन वो बद होगा, शकी माने बदबख्त बुरा, वो बद होगा औ सईदुन या नेक और सालेह होगा, इन चार चीज़ों को लिखने का हुक्म दिया जाता है। फ़वल्लाहि लज़ी ला इलाहा गैरुह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कसम है उस अल्लाह की, अल्लज़ी ला इलाहा गैरुह, कि जिसके अलावा कोई हकीकी माबूद नहीं है, इन अहदकुम ला यअमलु बिअमल अहलिल जन्ना, कि तुम में से कोई शख्स ला यअमलु व अमल करता है बिअमल अहलिल जन्ना, बिअमल अहलिल जन्ना जन्नतियों वाला अमल, अहले जन्नत वाला अमल, जन्नतियों का अमल, जन्नत में ले जाने वाला अमल, कुछ भी इस तरह तर्जुमा कर लें, जन्नतियों का अमल करता है, हत्ता मा यकूनु बैनहु व बैनहा इल्ला ज़िराउन, यहाँ तक कि उस शख्स और जन्नत के दरमियान सिर्फ एक हाथ का फासला रह जाता है, हत्ता मा यकूनु बैनहु व बैनहा इल्ला ज़िराउन, उसके और जन्नत के दरमियान सिर्फ एक हाथ का फासला रह जाता है,
فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَاب، تو اس پر کتاب سبقت کر جاتی، جو لکھا ہوا ہے وہ سبقت کر جاتی، سبقت مطلب وہ غالب آ جاتا ہے، وہ جنت میں جانے والا تھا تھوڑا سا بچا تھا کہ جو لکھا ہوا ہے کہ کیا ہونے والا ہے وہ آگے آ گیا، فَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ، بس وہ جہنمی والا کوئی عمل کرتا ہے، فَيَدْخُلُهَا، بس وہ جہنم میں داخل ہو جاتا ہے، وَإِنَّ أَحَدَكُمْ لَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ، اور تم میں سے کوئی شخص، وَإِنَّ أَحَدَكُمْ، تم میں سے کوئی شخص، احدکم ترجمہ کر لیں، تم میں سے کوئی شخص، لَيَعْمَلُ، وہ عمل کرتا ہے، بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ، جہنمیوں والا عمل کرتا ہے، اہل نار والا عمل کرتا ہے، حَتَّى مَا يَكُونُ بَيْنَهُ وَبَيْنَهَا إِلَّا ذِرَاعٌ، یہاں تک کہ اس کے اور جہنم کے درمیان صرف ایک ہاتھ کا فاصلہ رہ جاتا ہے، فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابُ، بس اس پر کتاب غالب آ جاتی، جو لکھا ہوا ہے وہ غالب آ جاتا ہے، فَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ الْجَنَّةِ، بس وہ جنتیوں والا عمل کر دیتا ہے، فَيَدْخُلُهَا، بس وہ جنت میں داخل ہو جاتا ہے، وہ جنت میں داخل ہو جاتا ہے، رواہ البخاری و مسلم، امام بخاری امام مسلم رحمہ اللہ نے اس روایت کو اپنے صحیح کے اندر روایت کی ہے، یہ ترجمہ ہوا، اس میں چند چیزیں سمجھنے کی ہیں، مثلا ایک تو انسان کی تخلیق کا جو مرحلہ ہے، ماں کے پیٹ میں اسٹیپ بائی اسٹیپ کس طریقے سے اس کے اندر تبدیلی ہوتی ہے، قرآن اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم کے اندر بھی ذکر فرمایا ہے، اور اسی طریقے سے حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی موجود ہے، اور مجھے اس طرح کی احادیث اور اس طرح کی آیات پڑھنے کے بعد الحمدللہ فخر ہوتا ہے، اور ہر مسلمان کو فخر ہونا چاہیے کہ لوگ ہم پر الزام یہ لگاتے ہیں کہ یہ لوگ ان کا جو دین ہے بہت قدیم ہے، پرانا دین ہے، اسی کو لے کے چل رہے ہیں، یعنی ان کا دین پرانا ہے، آج کے ترقی یافتہ دور میں یہاں بھی وہی پرانا 1400 سال پہلے والا دین لے کے چل رہے ہیں، اسی لیے ان کے یہاں ترقی نہیں، یہ الزام دھرا جاتا ہے، یہ غلط بات ہے، ہمارا دین ایسا دین ہے جو ہر زمانے کے لیے، کوئی بھی دور آ جائے، کتنا بھی ترقی یافتہ دور ہو اور کتنا پچھڑا علاقہ ہو یا ادوار ہو، ہر جگہ دین اسلام پر عمل کیا جا سکتا ہے، یہ وہ باتیں ہیں جن کو آپ نے تحقیق کر کے بتایا ہے کہ ماں کے پیٹ میں بچہ ان مراحل سے گزرتا ہے، اور ہماری شریعت، ہمارا دین جس کو آپ قدیم پرانا دین کہتے ہو، کتنا اس کے اندر ترقی ہے کہ 1400 سال پہلے پوری چیز بیان کر دی ہے کہ کتنے دن میں یہ تبدیلی ہوتی، کہ 40 دن یہ مرحلہ ہے، پھر 40 دن اس کا مرحلہ ہے، پھر 40 دن یہ، اگر کوئی شخص ہم کو کہے کہ آپ لوگوں کا دین بہت پرانا ہے تو ان احادیث کو آپ پیش کریں کہ آپ کس اعتبار سے پرانے کی بات کر رہے ہیں، یہ تو ایڈوانس ہے، جس چیز کو آپ اس وقت سمجھ رہے ہیں اس چیز کو ہمارا دین 1400 سال پہلے سمجھا دیا ہے، اور آگے بھی آپ تحقیق کرتے چلے جائیے، کچھ نیا آئے گا تو بتانا جس کا تذکرہ ہمارے دین کے اندر نہ ہو، اور الحمدللہ یہ چیز دین اسلام کے علاوہ کسی اور دین کے اندر نہیں، ان باتوں کو لے کر کے لوگوں سے گفتگو کی جا سکتی ہے اور ان کو سمجھایا جا سکتا ہے، اور الحمدللہ جن لوگوں نے ان احادیث کو بغیر تعصب سے کے، بغیر اسلام سے دشمنی اور عداوت کے، ان احادیث کو اس طرح کی آیات کا مطالعہ کیا ہے، انہوں نے سچائی کا اعتراف کیا ہے، اور عموماً لوگوں نے اسلام بھی الحمدللہ قبول کر لیا ہے، تو ان آیات کو اگر کوئی سائنس سے تعلق رکھتا ہے، میڈیکل سائنس تعلق رکھتا ہے، ان لوگوں کے سامنے اس طرح کی احادیث وغیرہ پیش کی جانی چاہیے، لیکن کب پیش کریں گے،
جب ہمیں معلوم ہوگا کہ الاربعون النویہ کے اندر ایک حدیث ایسی بھی ہے اور وہ ہمیں یاد بھی ہوگی انشاءاللہ. ہاں نظر اللہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا ہے کہ اللہ تر و تازہ رکھے, خوش رکھے اس بندے کو جو میری حدیث سنے, اس کو یاد کرے, اس کو محفوظ کرے اور اس کو آگے تک پہنچا دے. اور ہم لوگ الحمدللہ اسی کے لیے بیٹھے ہیں, اسی کے لیے بیٹھے. اگر یاد کرنے میں دقت بھی آئے تو اللہ سے دعا کریں کہ بارِ الٰہ ہم کو ایسا بنا دے کہ اس دعا کے ہم مستحق ہو جائیں. او اللہ ان اللہ علی کل شیء قدیر. الحمدللہ. تو یہ چیز لکھنے کی بات آئی ہے کہ فرشتہ لکھتا ہے. کب لکھتا ہے؟ ماں کے پیٹ میں لکھتا ہے. آپ نے سنا ہوگا کہ اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے قلم کو پیدا فرمایا اور پیدا فرمانے کے بعد کہا کہ لکھو. قلم نے کہا کیا لکھوں؟ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا لکھو جو کچھ ہونے والا ہے. تب اس نے لکھ دیا. وہ ہے تقدیر, وہی ہے لوح محفوظ. کہا جاتا ہے لوح محفوظ, تمام چیزیں لکھی ہوئی ہیں. تو ایک وہ لکھا ہوا ہے, ایک یہ ماں کے پیٹ میں لکھا جا رہا ہے فرشتے کے ذریعے سے, ایک اور لکھا جاتا ہے وہ لیلۃ القدر میں. لیلۃ القدر فیہا یفرق کل امر حکیم, کہ اس رات کے اندر ہر بڑے معاملات کا فیصلہ کیا جاتا ہے, یعنی وہ فرشتے کے حوالے کیا جاتا ہے. یہ تین ہیں. محدثین نے ان تینوں کو تقدیر کا نام دیا ہے اور تینوں تقدیر کا نام الگ الگ ہے. پہلی تقدیر جو فرشتے قلم کے ذریعہ سے اللہ رب العالمین نے اس کو پیدا کرنے کے بعد فرمایا لکھیے, اس کو تقدیر ازلی, ازل, تقدیر ازلی, حمزہ زا لام یا, ازلی, حمزہ زا لام یا, تقدیر ازلی, جس کا مطلب ہوتا ہے ازل سے. ازل یعنی ہمیشہ. ہاں, اس میں تمام باتیں, یہ باتیں بھی آ چکی ہیں جو ماں کے پیٹ میں اب لکھا جا رہا ہے, یہ اس وقت بھی لکھا جا چکا ہے اور تمام چیزیں ہیں پوری تفسیر کے ساتھ وہاں مذکور ہیں. وہی لوح محفوظ میں ہے جو اس وقت لکھا گیا, وہی لوح محفوظ میں ہے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ تقدیر ازلی, حمزہ زا لام یا, ازلی, جس کے ازل معنی ہوتا ہے ہمیشہ سے ہونا. ہاں, ازل. پھر یہ ماں کے پیٹ میں جو لکھا جا رہا ہے اس کو کہتے ہیں تقدیر عمری, عمر سے, کیونکہ یہ جو لکھا جا رہا ہے اس بندے کی پوری عمر سے متعلق گفتگو ہے, باتیں لکھی جا رہی ہیں کہ اپنی عمر میں کیا کیا کرے گا, کیا کھائے گا, کیا, یہ تمام چیزیں ہوں گی. تقدیر عمری. اور پھر ایک ہے جو ہر سال لیلۃ القدر کے موقع پر دیا جاتا ہے, فرشتوں کے حوالے کیا جاتا ہے, اس کو کہتے ہیں تقدیر حولی. حول, حول معنی ہوتا سال. حولی, جی ہاں, بڑی ہا سے, ہا واو لام یا, حولی, ہا واو لام یا. یہ تین قسمیں ہیں تقدیر کی. پہلی والی تقدیر ازلی جو ہے اس کو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا, فرشتے بھی, کوئی فرشتہ نہیں جانتا, وہ اللہ جانتا ہے. لوح محفوظ میں تمام چیزیں لکھی ہوئی ہیں, اس کو اللہ کے علاوہ کوئی اور نہیں جانتا. اور تقدیر عمری کی جو بات ہے اس کو وہ فرشتہ جان جاتا ہے جو لکھنے آیا ہے. اس کے علاوہ اللہ جانتا ہے اور یہ فرشتہ جانتا ہے, اس کے علاوہ کوئی اور نہیں جانتا, حتیٰ کہ وہ بندہ بھی نہیں جانتا جس کے بارے میں لکھا گیا. اور تیسرا جو ہے تقدیر حولی, یہ لیلۃ القدر
کے موقع پر اللہ رب العالمین فرشتوں کے حوالے کرتا ہے کہ اس بندے کے ساتھ پورے سال یہ معاملہ کیا جائے، اس کا رزق، اس کی تکلیف، پریشانی، خوشی کے جو مواقع ہوں، جو بھی چیزیں اس سال اس کے ساتھ ہونے والی ہے، وہ ان فرشتوں کے حوالے کیا جاتا ہے جو فرشتے اس کام پر معمور ہیں۔ فرشتوں کو اللہ رب العالمین نے مختلف ذمہ داری دے رکھی، تم یہ کرو، تم یہ کرو، تم یہ کرو۔ تو لیلۃ القدر میں ان فرشتوں کو سال بھر کی ذمہ داری دے دی جاتی کہ اس بندے کے ساتھ سال بھر یہ معاملہ ہوگا۔ تو اب تقدیر حولی کو یہ فرشتے بھی جان جاتے ہیں، بقیہ اور پھر کوئی نہیں جان۔ جی بڑے بڑے معاملات، کل امر حکیم، اس لیے اس میں بعض لوگ ترجمہ یہ کرتے ہیں، جو بڑے بڑے اہم معاملات ہیں اس کا تذکرہ کیا جاتا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں، یہ تین قسم کا، جب اس کو ہم سمجھ لیتے ہیں تو ہم کو کوئی ٹکراؤ نظر نہیں آتا۔ جب یہ تقدیر کی تین قسمیں ہم سمجھ لیتے ہیں تب ہمیں کوئی ٹکراؤ نظر نہیں آتا، ورنہ آپ کا سوال کرنے والے سوال کر سکتے تھے کہ جب اللہ رب العالمین نے ابتدا ہی میں سب لکھوا دیا تو یہاں لکھوانے کی کیا ضرورت۔ تو یہ دوسرا موقع ہے، اس کو تقدیر عمری کہا جاتا ہے۔ جی اب یہاں پر ایک معاملہ ہے کہ بچے کے اندر 120 دن کے بعد، یعنی 4 مہینے کے بعد روح پھونک دی جاتی ہے۔ روح کیسے پھونکی جاتی ہے، روح کیا ہوتی ہے، اس کا علم ہمیں نہیں۔ کچھ لوگوں نے سوال کیا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، یسألونک عن الروح، جانچنے کے لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا قل الروح من امر ربی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا۔ روح یہ اللہ کا معاملہ ہے، اللہ کا امر ہے، اور تمہیں اتنا علم دیا ہی نہیں گیا کہ اس کو سمجھ سکیں، معمولی علم دیا گیا، الا قلیلا، تھوڑا سا۔ تو انسان کو اپنے علم و مستوی کے اعتبار سے کسی چیز کے متعلق جانکاری لینے کی کوشش کرنا چاہیے۔ جب ہمارا علم ترقی کرے گا تو خود بخود اس کو سمجھ جائیں گے۔ لہذا شریعت کے وہ معاملات جس میں شریعت نے ہم کو کچھ سمجھانے کی کوشش نہیں کی ہے تو ادھر دماغ لگانے کی ضرورت نہیں۔ اگر ضرورت ہوتی، اس سے ہمارا کوئی فائدہ ہوتا، تو شریعت ہمیں یوں ہی نہ چھوڑتی۔ اگر ہمارے فائدے کی کوئی چیز تھی، خیر کی کوئی چیز تھی، تو ضرور شریعت ہم کو اس سے آگاہ کر دیتی۔ نہیں آگاہ کیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے بغیر ہمارا کوئی نقصان ہونے والا نہیں ہے، اس لیے شریعت نے ہم کو نہیں بدلایا۔ جب شریعت نے اس کے متعلق نہیں بدلایا ہے تو ہمیں زیادہ اس میں اپنے دماغ کو لگانے کی بھی ضرورت نہیں۔ ایک معاملہ آتا ہے اسقاط حمل کا، یعنی ابوشن وغیرہ جو کراتے ہیں، کب کرا سکتے ہیں، کرا سکتے ہیں کہ نہیں کرا سکتے۔ جب بچے کے اندر روح پھونک دی جائے، جیسا کہ ہم لوگوں نے حدیث میں پڑھا کہ 4 مہینے کے بعد بچے میں روح پھونک دی جاتی ہے، تو 4 مہینے سے پہلے کے بارے میں اور 4 مہینے کے بعد کے سلسلے میں دو حکم ہیں۔ 4 مہینے کے بعد جب روح پھونک دی جائے تو اس سلسلے میں یہ ہے کہ اب جو ہے اسقاط نہیں کرا سکتے، یعنی ابوشن اب نہیں کرا سکتے۔ کیوں؟ اب ابوشن کرانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک جان لے رہے ہیں، کیونکہ اس کے اندر اب جان پڑ چکی ہے، ایک انسان اب اس میں تخلیق پا رہا ہے، جاندار شے اس کے اندر ہے، تو اب جو ہے اسقاط نہیں کرا سکتے، ابوشن نہیں کرا سکتے۔ اور اس سے پہلے والے مرحلے میں بعض لوگوں نے یہ گفتگو کی ہے کہ اگر بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے، تو ایسی صورت میں کرایا جا سکتا ہے، جیسا کہ مثلاً کہ ماں کو کی زندگی کے لیے خطرہ بن رہا ہے، ماں کمزور ہے، اس طرح کوئی چیز آ گئی، تو یہ 1 مہینہ 4 مہینے سے پہلے کا جو مرحلہ ہے تو اس میں ابوشن کرایا جا سکتا ہے، بشرطے کہ اس طرح کی کوئی مجبوری سامنے آ جائے، سمجھ گئے۔ اور یہ مرحلہ گزر جانے کے بعد، یعنی 4 مہینے کے بعد جب روح پھونک دی جاتی ہے، تب ابوشن نہیں کرا سکتے۔
اگرچہ خطرہ سامنے آ جائے، ماں اگرچہ ماں کمزور ہو، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ پھر ماں کی جان، پھر معاملہ یہی ہے، آپ ایک جان کو بچانے کے لیے دوسری جان لے رہے ہیں، اب معاملہ اللہ کے حوالے کر دیں، اللہ رب العالمین سے دعا کریں کوئی راستہ نکال دیں، جس کی زندگی جتنا لکھی ہے اتنا اس کو ملنے والی ہے، اگر دونوں کی زندگی پتہ چلے وہ ایک ہی ساتھ ختم ہونے والی تو ہوگی کہ رہے گی، یہ آزمائش کا مرحلہ ہوتا ہے، لیکن ہم اب یہاں جان نہیں لے سکتے۔ جی ہاں کچھ کہہ رہے تھے، جی جی انتظار کریں اللہ کے رب العالمین اس کے متعلق کیا فیصلہ کرنے والا ہے، کیسا معاملہ کرنے والا ہے۔ ٹھیک ہے بچے کی تخلیق نہیں ہو رہی ہے، کبھی دماغ نہیں بن رہا ہے، یہ تمام چیزیں ہیں، لیکن میں کہتا ہوں کہ ولادت کے بعد بھی اس طرح کی چیزیں پیدا ہو جائے تو کیا کریں گے، ہم مار تو نہیں ڈالیں گے اس کو، نہیں ہم کو بچانا ہے، یہ آزمائش ہے کہ اللہ ہمارا امتحان لینا چاہتا ہے، اور یہ اللہ کی طرف سے ہے، اللہ ہی اس سے نجات دینے والا ہے، ہم اللہ کے حکم کے تابع ہیں، کیونکہ اب اس میں جان پڑ چکی ہے، ہم جان نہیں لے سکتے۔ اسی طریقے سے فرشتہ یہاں لکھنے آتا ہے، تو یہاں فرشتہ کوئی متعین فرشتہ نہیں کہ ایک فرشتہ متعین، جیسے وحی لانے والے ایک فرشتہ متعین تھے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام، ان کا کام ہے کہ وہ اللہ کا پیغام اللہ کے پیغام رسولوں تک پہنچائیں، تو اس طرح کا کام، روح پھونکنا، یہ کسی فرشتے کا متعین کام نہیں، جس کو اللہ رب العالمین اس کام کے لیے متعین کرتا ہے وہ فرشتہ آ کر کے روح پھونک دیتا ہے، یعنی ہر بندے کے لیے کوئی ایک فرشتہ متعین نہیں کہ وہی تمام بندوں میں جا کر کے روح پھونکے گا، بس اللہ رب العالمین جس کو حکم دے گا وہی جا کر کے روح پھونک دے گا۔ یہاں کل ایک سوال کسی بھائی کی جانب سے آیا، رزق کا کیا مطلب ہے، رزق کا کیا مطلب ہے، کس کو رزق کہا جاتا ہے؟ تو دیکھیے رزق دو قسم کی ہوا کرتی، ایک ہے کہ جس کی وجہ سے انسان قائم ہے، ایسے رزق، ایسی چیز جس کی وجہ سے انسان قائم ہے، انسان کا وجود باقی ہے، جیسے کھانا پینا، اس کا لباس، اس کا مکان، یہ تمام چیزیں رزق میں آئیں گی، کیونکہ اسی کے ذریعہ سے اس کا وجود باقی، یہ رزق ہے۔ دوسرا ہے رزق جس کے ذریعہ سے اس کا دین باقی ہو، اس کا دین باقی ہو، جیسے علم حاصل کرنا یہ بھی رزق ہے، ایمان یہ بھی رزق ہے، یہ بھی رزق ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے اگر علم نہ ہو تو دین کی حفاظت نہیں ہو پاتی، دین باقی نہیں رہتا، ایمان نہ ہو تو بھی کتنا بھی وہ عمل کرے کوئی فائدہ ہونے والا نہیں، تو یہ دونوں چیزیں رزق کے مفہوم میں شامل ہیں، ایک تو وہ جس سے انسان کا وجود قائم ہے، انسان کا جسم باقی ہے، کھانا پینا لباس وغیرہ تمام چیزیں، دوسرا جس سے اس کا دین محفوظ ہو جائے، یہ بھی رزق میں شمار کیا جاتا ہے۔ اب رزق کا آدھا ادھورا مفہوم ہم لوگ سمجھتے ہیں، زیادہ تر لوگ سمجھتے ہیں، کیا رزق کا مفہوم کھانا پینا، تجارت، کاروبار، یہی تمام چیزیں ہمارے ذہن میں آتی ہیں، لیکن اس سے ایک بڑا مرحلہ معاملہ ہے کہ ہمارا دین محفوظ رہ جائے، کیونکہ اس کے بغیر ہمارا جسم تو باقی رہے گا لیکن آخرت میں اس کے بغیر ہمارا جسم بھی محفوظ نہیں رہے گا، عذاب سے دوچار ہو سکتا ہے، لہذا ایمان بھی باقی رہے، دین بھی باقی رہے، تو جو چیزیں ہمارے دین کی حفاظت کرنے والی ہیں وہ بھی رزق میں شمار کی جائیں گی، اور اس کی جانب توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ یہاں پر حدیث میں آیا، جی علم کے تعلق سے بھی وہ بات ہے، علم کو جو آیت کی تفسیر
देखिए उसमें जो असल टारगेट है वो माल खर्च करना, वो माल उमूमन लोग माल को खर्च करने में गफलत करते हैं, कोताही करते हैं या बखीली का मुजाहरा करते हैं, तो वहाँ उकसाया गया है कि माल जो हम रिस्क दे रहे हैं वो, बाकी इल्म जिनके पास इल्म होता है उनके यहाँ ये मामला बहुत कम पाया जाता है लेकिन बहुत कम पाया जाता है कि इल्म हो वो खर्च ना करें, तो वहाँ उससे मुराद जो है वो रिस्क है जिसमें उमूमन लोग कोताही करते हैं यानी माल। जी हदीस में एक जुमला आया कि एक बंदा जन्नतियों वाला अमल करता रहता है और फिर उसकी तकदीर या जो लिखा है वो सबकत कर वो गालिब आ जाता है और वो फिर जहन्नमियों वाला अमल करता है और जहन्नम में चला जाता है। इसी तरीके से एक बंदा जहन्नमियों वाला अमल करता रहता है और फिर अचानक उसकी तकदीर गालिब आ जाती है और वो जन्नत वाला अमल कर लेता है और उसकी वजह से वो जन्नत में चला जाता है। तो इससे ऐसा लगता है गोया कि सारा मामला तकदीर ही है, वो जो लिखा गया बस वही। देखिए गुज़श्ता दो दरसे पहले तकदीर पे कुछ गुफ्तगू हुई थी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अंदाज़ा करके लिख दिया है लेकिन हम पर जबर नहीं किया कि तुमको यही करना, जबर नहीं किया। एक दूसरी रवायत है जिसमें इस हदीस की सराहत होती है कि इसका क्या मफहूम बनेगा कि बंदा जहन्नमियों वाला अमल करता है और जब जहन्नम से एक हाथ के फासले पे पहुंचता है तो ऐसे मौके पे जन्नतियों वाला अमल कर लेता है और जन्नत में चला जाता है, या जन्नतियों वाला अमल करता रहता है और जब एकदम जन्नत के करीब पहुंचने वाला है तो जहन्नमी वाला अमल करके जहन्नम में चला जाता है, उसका मफहूम क्या? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, आपने फरमाया इन अहदकुम लयअमलु बिअमली अहलिल जन्नत फीमा यबदुल लिन्नास वह हुवा मिन अहलिन नार, कि बंदा तुम में से कोई शख्स कभी कभी जन्नतियों वाला अमल करता रहता है फीमा यबदुल लिन्नास लोगों की निगाह में वो जन्नतियों वाला अमल कर रहा है लेकिन हकीकत में वो अल्लाह की निगाह में जन्नतियों वाला अमल नहीं, क्योंकि उसके अमल में कुछ खोट है। जैसे जिहाद ही कर रहा है लेकिन दिखावे के लिए, नमाज पढ़ रहा है लेकिन दिखावे के लिए। अब इंसान की निगाह में तो जन्नतियों वाला अमल है ना, नमाज पढ़ना, जिहाद करना, ज़कात देना जन्नतियों वाला अमल है, और उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको ज़ाहिर कर देता है, तकदीर गालिब आ जाती है, किताब गालिब आ जाती है, यानी आखिर में उससे ऐसा अमल सरजद होता है कि जाहिर हो जाता है कि अभी तक जो ये अमल कर रहे थे और लोग उसको जन्नत वाला अमल समझ रहे थे हकीकत में वो जन्नत वाला अमल था ही नहीं, और आखिर में वाज़े हो जाता है कि ये जहन्नम वाला अमल, और उसकी बुनियाद पर वो जहन्नम में चला जाता है। इसी तरीके से जहन्नमी वाला अमल करता रहता है लोगों की निगाह के एतबार से, लेकिन अल्लाह समझता रहता है कि आगे ये कुछ ऐसा अमल करेंगे जो जन्नतियों वाला अमल हो सकता है, और इस बुनियाद पर लोग उसको समझते हैं कि जहन्नम में जाएगा, और आखिर में अल्लाह उसको ज़ाहिर करता है, तकदीर गालिब आती है और कोई जन्नत वाला अमल कर देता है और इस बुनियाद पर वो जन्नत में चला जाता है। इसकी मिसाल देखें, एक सहाबी रसूल हैं, असीरम उनका नाम था, ग़ज़वे उहद के मौके पर गालिबन वो आए और ये कहा कि हम मुसलमानों के साथ लड़ना चाहते हैं, अभी तक वो इस्लाम कबूल नहीं किए थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखिए पूरी ज़िंदगी उनकी गुजर गई इस्लाम के ख़िलाफ़, पूरी ज़िंदगी इस्लाम के ख़िलाफ़ गुजर गई, और उसके बाद अब यही है जहन्नमी वाला अमल करते करते यहाँ तक पहुँच गए। जंगे उहद है और वो शरीक हुए और कहा कि हम मुसलमानों की जानिब से लड़ेंगे, तो अल्लाह के नबी ने पूछा क्यों लड़ेंगे, बस ये कि लड़ेंगे, तो आपने फरमाया कि इस्लाम कबूल कर लो फिर लड़ो, यानी बस वो तो अपनी कौम की हिमायत में आए थे लेकिन अल्लाह के नबी ने उनको जब दावत दी कि पहले इस्लाम कबूल करो फिर लड़ो, बस उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया।
اور لڑے اور شہید ہو گئے۔ یہ وہ ایسے صحابی ہیں جنہوں نے کوئی نماز نہیں پڑھی اور جنت میں گئے۔ پوری زندگی آپ دیکھیں کہ جہنمی والا عمل تھا، اور پھر یہ آئے بھی تھے اپنی قوم کی حمایت میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دعوت دی اسلام کی، انہوں نے اسلام قبول کر لیا، لڑے اور شہید ہوئے، جنت میں چلے گئے۔ جبکہ عام لوگ ان کے بارے میں سمجھ رہے تھے کہ جہنم میں جائیں گے، جہنم، کیونکہ ابھی تک ان کا عمل ایسا ہی تھا۔ اسی طریقے ایک صحابی رسول اور ہیں میدان جنگ میں، وہ لڑ رہے ہیں، بڑی بہادری سے لڑ رہے تھے، اور صحابہ کرام نے ان کو دیکھا تو دیکھنے کے بعد فیصلہ کر دیا کہ یہ تو جنت میں جائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب انہوں نے تذکرہ فرمایا، صحابہ کرام نے کہ اللہ کے نبی فلاں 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 شخص ہیں اور اس طریقے کا کارنامہ انجام دے رہے ہیں دشمنوں کے خلاف، تب آپ نے فرمایا کہ ہوا فی النار، وہ جہنم میں ہوں گے۔ ایک صحابی رسول ہیں، ان کو بڑا تعجب ہوا، بھائی ان کا عمل واقعی جنتیوں والا عمل ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ہوا فی النار، وہ جہنم میں ہوں گے، تو کیسے ہوگا؟ کہتے ہیں میں ان کے تعاقب میں لگ گیا، پیچھے پیچھے لگ گیا کہ دیکھوں کہ کیا معاملہ ہے کہ اللہ کے نبی نے انہیں جہنمی قرار دیا ہے۔ وہ پیچھے پیچھے لگے رہتے ہیں، لڑتے لڑتے ان سے ایک کام سرزد ہوتا ہے جو جہنمی والا کام ہے، وہ زخمی ہوتے ہیں اور تکلیف کو برداشت نہیں کر پاتے، اور اپنے تلوار کو ٹیک کر کے اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دیتے ہیں، خودکشی کر لیتے ہیں۔ اب دیکھیے پوری زندگی انہوں نے جنتیوں والا عمل کیا، لوگ اسے ان کو جنتی سمجھ رہے تھے، لیکن اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آگاہ کر دیا تھا ان کے انجام کے متعلق، تو آپ نے بتا دیا کہ جہنم میں جائیں گے۔ تو لوگوں کی نگاہ میں تو جنتی والا عمل کر رہے تھے، لیکن حقیقت میں وہ جہنم میں جانے والے تھے۔ یہ اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے۔ تو یہ حدیث چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی اس کی وضاحت فرما دی ہے کہ فی ما یبدو للناس، لوگوں کی نگاہ میں جو لوگوں کے سامنے ظاہر ہو رہا ہے، اس اعتبار سے وہ جنتیوں اور جہنمیوں والا عمل کر رہے تھے، اور آخر میں اللہ رب العالمین اس کو ظاہر فرما دیتا ہے کہ یہ کہاں جانے والے ہیں، یہ کہاں جانے والے ہیں۔ پتہ یہ چلا کہ تقدیر میں ہم کو مجبور نہیں کیا گیا کہ آدمی یہ عمل کرتا رہے کرتا رہے، یعنی نیک عمل کرتا رہے کرتا رہے، اور آخر میں ہماری تقدیر غالب آ جائے، ہم جہنم میں، ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ کہ ہم لوگوں کی نگاہ میں، ایسا تو نہیں کہ لوگوں کی نگاہ میں جنت والا عمل کر رہے ہیں اور بعد میں اللہ رب العالمین اس کو ظاہر فرما دے کہ ان کا پوری زندگی کا یہ عمل وہ جنتیوں والا عمل نہیں تھا جو آپ لوگ سمجھ رہے تھے، وہ اللہ ظاہر فرما دیتا ہے۔ یہ ایک مفہوم ہوتا ہے، اور دوسرا مفہوم یہ ہوتا ہے حدیث مبارکہ کا کہ اللہ کا جو علم ہے وہ جھوٹا نہیں، اللہ کا جو اندازہ ہے وہ کبھی غلط نہیں ہوتا ہے۔ اللہ نے اندازہ کیا، ایک بندہ محنت کر رہا ہے، ٹھیک، اس کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ بد ہے، یہ بد ہے، یعنی نیک نہیں ہے، اب یہ جنتیوں والا عمل، نیک عمل کر رہا ہے، تو اللہ رب العالمین نے جو لکھا ہے تو کیا وہ غلط ہے؟ کیونکہ اللہ نے اندازہ کر کے لکھوا دیا نا، شقی و سعید، نیک ہوگا کہ بد ہوگا، نیک و بد، یہ آخری انجام کے حوالے سے، میں یہ گفتگو کرنا بھول گیا، جیسے کسی کے بارے میں لکھا گیا نیک یا کسی کے بارے میں لکھا گیا بد، تو اس سے مراد یہ ہے کہ آخری معاملہ ان کا کیا ہونے والا ہے، جس پر ان کی وفات ہوگی اور صالحیت پر ہوگی، یا یہ کہ جو ہے بد پر ہوگی، بدی پر ہوگی، یہ ایک دم آخری مرحلے کے، پوری زندگی کا عمل نہیں کہا گیا بلکہ آخر میں کیا ہونے والا اس کی جانب۔ اب اللہ رب العالمین نے ایک بندے کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ شقی ہے، یہ شقی ہے یعنی بد ہے، اب یہ بندہ شروع سے نیک عمل کرتا چلا آ رہا ہے، تو کیا اللہ رب العالمین کا اندازہ غلط ہو سکتا ہے؟ اللہ رب العالمین کا اندازہ غلط ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا ہے۔ تو ہوتا کیا ہے کہ اللہ نے جو اندازہ کیا صرف آخری مرحلے والا یہاں ذکر کیا ہے کہ آخری انجام ان کا بد کا ہوگا، پوری زندگی انہوں نے نیک عمل کیا، اس کے بعد یہاں کوئی ایسا عمل کیا جو بد تھا اور اسی پر ان کا انتقال ہو جاتا ہے، تو وہ جہنم میں جائیں گے۔ یہاں
ایک بات میں ذکر کرنا چاہوں گا، جہنم میں جانے سے مراد کیا ہے؟ کیا ہمیشہ جہنم میں جانا مراد ہے، یا یہ کہ جہنم میں جائیں گے اور جا کر کے اپنے گناہوں کی سزا بھگت کر کے دوبارہ جنت میں آئیں؟ یہ دونوں ہو سکتا ہے. اگر انسان نے کفر کر لیا، شرک کر لیا، تو وہ ملت سے خارج ہو گیا، وہ ہمیشہ جہنم میں چلا جائے گا. اور اگر انسان نے کوئی جہنمی والا ایسا عمل کیا جو کفر و شرک تو نہیں ہے لیکن گناہ کبیرہ ہے، اور اس کو جہنمی والا عمل قرار دیا گیا ہے، تو پھر وہ جہنم میں جائے گا، جہنمی تو ہوا لیکن پھر نکال لیا جائے گا. جیسے یہ صحابی رسول ہیں، انہوں نے خودکشی کی تھی، تو خودکشی یہ ملت سے خارج نہیں کرتی بلکہ گناہ کبیرہ ہے، بڑا گناہ ہے، جہنمیوں والا عمل ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایسا کرنے والا جہنم میں جائے گا، تو وہ جہنم میں جائیں گے لیکن نکال. یعنی اس سے یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ اس عمل کی وجہ سے پوری زندگی کا عمل برباد ہو گیا، ایسا نہیں ہے. اگر ہاں وہ کفر شرک کر لیں تو پورا عمل چلا جائے گا، لیکن اگر گناہ کبیرہ کیا ہے تو اسی صورت میں وہ پورے جو ان کے اعمال ہو باقی رہیں گے، لیکن یہ گناہ ایسا ہے جس کی سزا اللہ رب العالمین نے متعین کر رکھا ہے کہ سزا ان کو ملنی ہی ملنی ہے، تو جہنم میں جائیں گے، اس کے بعد نکال لیے جائیں گے. تو اللہ رب العالمین نے کسی کے بارے میں لکھا شقی ہے اور پوری زندگی اس نے نیک عمل کیا، تو اللہ کا جو اندازہ ہے وہ غلط نہیں ہے. آگے ایسا عمل اختیار کریں گے جس کی وجہ سے ثابت ہو جائے گا کہ اللہ نے جو لکھا تھا وہ صحیح لکھا تھا. اس لیے نیک غلط عمل نہیں کریں گے کہ اللہ نے لکھا ہے اس لیے ان کو غلط کرنا پڑ رہا، نہیں، بلکہ آخر میں یہ کوئی ایسا سبب ان کے سامنے آئے گا کہ غلط عمل کر لیں گے اور اللہ کا جو علم ہے، جو اندازہ ہے، وہ صحیح ثابت ہو جائے گا. جیسا کہ وہ صحابی رسول، ان کو تکلیف ہوئی اور انہوں نے غلط قدم اٹھا لیا، اللہ نے مجبور کیا تھا ان کو، ان کو تو پتہ بھی نہیں تھا کہ میرے بارے میں اللہ کے نبی نے کیا فرمایا ہے یا میری تقدیر میں کیا لکھا ہے، وہ نہیں معلوم ہے. انہوں نے کیوں کیا؟ ایک سبب ان کے سامنے آیا کہ وہ تکلیف کو برداشت نہیں کر سکے اور ڈال دیا. تو وہی ہے کہ آخر میں کوئی سبب ایسا آ جاتا ہے کہ آدمی غلط قدم اٹھا لیتا ہے، یا کوئی ایسا سبب بن جاتا ہے جس کی وجہ سے پوری زندگی برا عمل کرتا ہے اور آخر میں وہ نیک عمل کر کے جنتی بن جاتا ہے. جیسا کہ وہ صحابہ رسول اسیرم کا واقعہ کہ جنہوں نے ایک بھی نماز نہیں پڑھی ہے اور جنت میں چلے گئے، ایک سبب بن گیا، آئے تھے قوم کی حمایت میں لڑنے کے لیے اور اسلام کی دعوت میں نے قبول کر لیا، یہ سبب بنا اور جنت میں چلے گئے آخر میں نیک عمل کر کے. یہ جی کون سی دیکھیے، اللہ رب العالمین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ایک دعا کیا کرتے تھے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. یہاں سے ایک فکر پیدا ہوتی ہے، میں اسی طرف آ رہا تھا، کہ ہمیشہ بندے کو دعا کرتے رہنا چاہیے کہ دنوں کو، اے دلوں کو الٹنے پلٹنے والے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بندے کا دل اللہ رب العالمین کی دو انگلیوں کے مابین ہیں، وہ الٹتا پلٹتا رہتا ہے، جو جدھر جانا چاہتا ہے اللہ اس کو ادھر بھیجتا چلا جاتا ہے، اس کے اختیار جو اختیار کرتا ہے اس کی جانب بھیجتا چلا جاتا ہے. تو بندے کو کیا چاہیے کہ ہمیشہ یہ دعا کرتے رہنا چاہیے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. حالانکہ آپ نبی تھے، نبی ہونے کے باوجود یہ دعا آپ برابر کیا کرتے تھے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو الٹنے پلٹنے والے، میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ. تو بندے کو اس کی فکر ہونا چاہیے کہ آخر میں ہمارا کوئی اس طرح کا انجام نہ ہونے پائے، اور اسی طریقے سے ایسے اعمال پر محنت کرنا چاہیے کہ آخر میں وہ خود بخود جاری ہو جائے. مثلا کلمہ توحید کے بارے میں آیا کہ جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں جائے گا، تو بندے کو کوشش کرنا چاہیے کہ کثرت کے ساتھ لا الہ الا اللہ کا ورد کرتا رہے، جب موقع ملے پڑھے. جب یہ عادت ہوتی ہے تو آخری مرحلے میں جب انسان کہ اعضا کمزور ہونے لگتے ہیں اور ذہن کمزور ہونے لگتا ہے، تو ذرا سا کبھی اشارہ ملا، کہیں سے ایک لفظ سن لیا، تو زبان پہ جاری ہو سکتا ہے آسانی کے لیے، تو اس کا ورد، یعنی ایک فکر ہمارے اندر آنی چاہیے کہ آخری مرحلے میں
हमारे हम से जो अमल सरजद हो वो नेक अमल हो, जन्नतियों वाला अमल हो। जी और कोई बात? और कुछ पूछना है इस सिलसिले में? माँ माने होता नहीं, यकून बैनहू व बैनहू माने उसके दरमियान, बैनहा यहाँ हा के जो ज़मीर है हा है, ये जन्नत, अगर जन्नत वाला जुमला है तो जन्नत की तरफ, जहन्नम वाला जुमला जहन्नम की तरफ, यानी उस बंदे और उस जन्नत के दरमियान फासला नहीं रहता। यकून माने होना, माँ माने नहीं, माँ यकून नहीं होता, बैनहू उसके बैन व बैनहा और जहन्नम के दरमियान, यानी उसके और जहन्नम या जन्नत के दरमियान नहीं होता, यानी फासला नहीं होता। फासला का यहाँ कोई लफ्ज़ नहीं है, लेकिन हमको उसको मिला के तर्जुमा करना पड़ेगा। नहीं होता मगर, इल्ला माने मगर, ज़िराउन एक हाथ, समझ गए? देखिए यकून माने काना, यकून माने हो, काना माने, काना यकून माने होना, काना माने हुआ, यकून माने होता है, यकून माने होता है। मा यकून नहीं होता है, बैनहू व बैना उसके और जहन्नम या जन्नत के दरमियान फासला, फासला का लफ्ज़ इसमें नहीं है, हमको तर्जुमा करना पड़ेगा। ज़िराउन इल्ला माने मगर, इल्ला माने मगर, ज़िराउन माने एक हाथ, यानी उसके और जहन्नम के दरमियान फासला नहीं होता मगर एक हाथ। इसका मतलब समझ गए कि सिर्फ एक हाथ, उसी को सीधा जब तर्जुमा हम करते हैं तो माँ का तर्जुमा नहीं करते, इल्ला का तर्जुमा मगर नहीं करते, उसको इस तरह करते हैं कि उसके और जन्नत के दरमियान सिर्फ एक हाथ का फासला रहता है, यानी माँ का तर्जुमा नहीं होगा और इल्ला का जो मगर तर्जुमा ये भी नहीं होता, दोनों का मिला के सिर्फ ऐसे तर्जुमा कर देते हैं कि उसके और जहन्नम के दरमियान सिर्फ एक हाथ का फासला रहता है। जी और कोई सवाल इस हदीस में? तकदीर अजली सिर्फ अल्लाह जानता है, उसके बाद तकदीर उम्री को वो फरिश्ता जानता है जो तकदीर, जिसके बाद जिसको हुक्म दिया गया था माँ के पेट में आकर के जिसने लिखा, फिर तकदीर अवली उन फरिश्तों के हवाले किया जाता है जो उस काम पर मामूर है, तो दोनों तकदीर को फरिश्ते जानते हैं? हाँ, लेकिन सारे फरिश्ते नहीं जानते, जिनको जिम्मेदारी दी जाती है वो जानते हैं। जी जो कुछ होने वाला है उसमें है, क़यामत कायम होगी, उसके बाद के भी मराहिल हैं, मैदान हश्र वगैरह, हिसाब किताब, फिर जन्नत जहन्नम, कौन निकाला जाएगा कौन नहीं निकाला जाएगा जहन्नम, वो तमाम मराहिल हैं। बस हमको ये मिलता है कि जो कुछ होने वाला लिख दो, लिख दिया है, अब कब तक उसकी हदबंदी हमें नहीं मिलती, कब तक के लिए लिखा है। नींद बहुत आ रही है आप लोगों को? एकदम फ्रेश है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आसान करे। मुमकिन, जैसे सहाबी की मिसाल, मतलब एक होता है कि लोगों को दिखा, लोगों की निगाह में वो जन्नती वाला अमल कर रहा है, जन्नत में जा रहा है, तो वो अमल दो तरीके से हो सकता है। एक तो ये है कि वाकई वो दिखलावे के लिए कर रहा है, जैसा कि वो हदीस है कि क़यामत के दिन तीन लोगों को पेश किया जाएगा, मुजाहिद है और कारी है और सखी है, तो उनका मामला ये कि पूरा दिखावे के लिए था, लोगों ने उनको जन्नती समझा। और दूसरा ये है कि लोगों को इनके आखिरी अंजाम के बारे में पता नहीं कि आखिरी अंजाम इनका क्या होने वाला है, पूरी ज़िंदगी वो इखलास के साथ काम किए और आखिर में कोई ऐसा सबब बना कि इन्होंने ऐसा काम कर लिया जो जहन्नम में ले जाएगा। देखिए जहन्नम में
غلط جو کام ہے، گناہ کے جو کام، کچھ گناہ ایسے ہیں جس کو اللہ رب العالمین معاف فرما دے گا، ہیں گناہ ہے کبیرہ معاف فرما دے گا، کچھ گناہ ایسے ہیں جس پر سزا متعین ہے یہ ہوگا، جیسے کہا گیا کوئی شخص کسی کو قتل کر دے اس کا بدلہ اگر دنیا میں اسلامی حکومت وغیرہ ہے تو قصاص ہو جو وہ تمام چیزیں، اور نہیں ہیں تو پھر اللہ رب العالمین اس کو جہنم میں ڈالے گا، اسی طریقے سے خودکشی کرنے والا جہنم میں جائے گا، یعنی اللہ رب العالمین اس پر اتنا ناراض ہوتا ہے کہ اس کو معاف نہیں کرے گا، تم جاؤ سزا بھگت کے تباہ ہو۔ اس میں ایک وہ بھی مثال ہے نا، ایک شخص تھے جنہوں نے اسلام کو اول وقت میں قبول کیا، پھر حبشہ کی طرف سے ہجرت کی تو وہاں پہ جا کے نماز پڑھی، اخلاص کے ساتھ ہی تھا نا، غالباً ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے جو پہلے شوہر تھے، اسلام قبول کی، حبشہ گئے تو وہاں عیسائی ہو گئے وہ، جی تو اب ان کا معاملہ دیکھیے، شروع میں جنت والا عمل اور آخر میں جہنمی والا عمل، لیکن اس میں تھوڑا سا فرق یہ ہے کہ وہ عیسائی ہونے کے بعد بھی کچھ دن رہے، لوگ سمجھ گئے کہ اسلام سے پھر گئے ہیں، کفر پہ ان کی موت ہو رہی ہے، تو واضح ہو گیا ان کا معاملہ۔ جی اور وہ بچہ جو انتقال کے وقت عیادت کے لیے آپ جاتے ہیں، جی یہ بھی ایک مثال بنتی ہے کہ آپ نے اسلام پیش کیا اس بندے پر، اس بچے پر، بچے نے اپنے باپ کی جانب دیکھا تو باپ نے کہا کہ اتی اب القاسم، القاسم کے اطاعت کر لیجئے، بچے نے کلمہ پڑھ لیا، آپ خوشی خوشی وہاں سے نکلے، آپ کا چہرہ دمک رہا تھا، اس نے بھی کوئی عمل نہیں کیا، جنت میں گئے، جزاکم اللہ خیر۔ چلیے جاوید صاحب پڑھیے اگلی حدیث۔ بسم الله الرحمن الرحيم، عن أم المؤمنين أم عبد الله، عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، رواه البخاری و مسلم، وفی روایت لمسلم من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد۔ کون ترجمہ کرے گا اس کا؟ الحمدللہ بہت آسان، جی ہاں کون نہیں کرے گا؟ آپ ترجمہ کریں اس حدیث کا بھی جو پڑھے، ہاں آپ دیکھ کر کے، دیکھ کے ترجمہ، مفہوم نہیں، آپ ہمارے ساتھ نہیں تھے کیا؟ اچھا، دین کے معاملے میں جو خود کی طرف سے نئی چیزیں کرتے ہیں وہ رد کی جائے گی، ایسا مفہوم نہیں، ترجمے کی بات چل رہی، ٹھیک ہے جزاک اللہ خیر۔ ہاں چلیے آپ کریں۔ شیخ من احدث یعنی جو کوئی ایجاد کرے، فی یعنی میں، امرنا ہمارے امر یعنی ہمارے دین میں، ہذا یعنی اس دین میں، ما لیس منہ جو کچھ جو مطلب اس میں موجود نہیں ہے، وہ رد تو اس کا ہوا عمل جو ہے مردود ہے۔ اور اس کے بعد والے من عمل عملا جو کوئی ایسا عمل کرے، لیس علیہ امرنا اس پر ہمارا حکم نہیں ہے، وہ رد تو اس کا وہ عمل بھی مردود ہے، اس کا وہ عمل رد۔ دیکھیے بہت آسان ہے، تھوڑی بہت اصلاح کی ضرورت ہے، باقی الحمدللہ ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر۔ ان ام المؤمنین، ام المؤمنین مومنوں کی ماں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی بیویاں ہیں سب مومنوں کی ماں، ام عبداللہ، عبداللہ کی ماں،
عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، ام المومنین ام عبداللہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، قالت فرماتی ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک قالت فرماتی ہیں کون؟ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، پھر قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قال فرمایا، من احدث فی امرنا، جس نے فی امرنا هذا، امرنا هذا، احدث معنی نئی چیز لانا، احدث نئی چیز، من معنی جو، من معنی ہوتا ہے کون، یہاں من کا معنی جو، احدث نا نئی چیز لانا، نیا کام کرنا، جی نہیں، حدثہ سے، حدثہ، حدثہ سے حدیث ہے، ہاں، امرنا، امر معنی ہوتا ہے حکم، یہاں مراد دین، دین، دین شریعت، نہ معنی ہمارا، ہمارا دین، ہاں امر نہ ہمارا دین، ہماری شریعت، دونوں ملا کے ہمارا دین، یا ہماری شریعت، ہذا معنی یہ، اس کو ملا کے ترجمہ کریں گے، امرنا ہذا، ہمارے اس دین میں، ہماری اس شریعت میں، امرنا ہذا کا ترجمہ، ہمارے اس دین، ہماری اس شریعت میں، رد معنی مردود، یعنی جس کو قبول نہ کیا جائے، رد کر دیا جائے، تو اب ترجمہ ہوا، من معنی جو، من احدث فی امرنا هذا، جی ما معنی جو، لیسا معنی نہیں، فہوا وہ، منہ اس سے، ہاں وہ ماں گنا نہیں بھی آتا ہے، جو بھی آتا ہے، ترجمہ کے اعتبار سے الگ الگ ہوگا، تو من احدث فی امرنا هذا، جو شخص ہمارے اس دین میں، کوئی نیا کام کرے، کوئی نیا عمل کرے، کوئی نئی بات لائے، ما لیس منہ، ما منے نہیں، ما منے جو، لیس منے نہیں، منہ جو اس میں سے نہیں، یعنی ہو، یعنی اس دین میں سے نہیں، اس دین میں سے نہیں، فہو رد، تو وہ مردود ہے، من احدث، احدث نئی چیز، اور اس دین میں لے کر کے آئے، اس شریعت میں لے کر کے آئے، یعنی دینی اعتبار سے کوئی نیا کام کر رہا ہے، دینی اعتبار سے، دنیا میں نہیں، دینی اعتبار سے کوئی نیا کام کر رہا ہے، جو ما لیس منہ، اس میں سے نہیں تھے، فہو رد، تو مردود ہے، فہو منے وہ، اس منی وہ عمل، فہو رد، تو وہ مردود، رواہ البخاری و مسلم، وفی روایت لمسلم، اور مسلم کی روایت، اوپر والا جو الفاظ ہیں، من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد، یہ رواہ البخاری و مسلم، بخاری و مسلم دونوں میں یہی الفاظ، وفی روایت لمسلم، اور مسلم کی روایت میں ہے، یعنی اب آگے جو آ رہا ہے اسی مسلم میں ملے گا آپ کو، بخاری میں نہیں، وفی روایت لمسلم، مسلم کی ایک روایت میں ہے، من عمل عملا لیس علیہ امرنا،
فہو رد. عملہ معنی کام کرنا، عمل کرنا، عملاً معنی کام، معنی عمل عمل. کوئی شخص، کسی شخص نے کوئی ایسا عمل کیا، من عمل عملا، کسی شخص نے، یہاں من کا ترجمہ کسی شخص سے، ٹھیک، من عمل عملا، کسی شخص نے کوئی ایسا عمل کیا، لیس علیہ امرنا، اس عمل پر ہمارا حکم نہیں ہے، ہماری شریعت نہیں ہے، ہمارے دین میں ایسا نہیں ہے، فہو رد، تو وہ عمل مردود ہے، رد کر دیا جائے گا. یہ آخری والی جو الفاظ ہیں، من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، یہ صرف مسلم کے اندر ہیں یہ الفاظ. اور اوپر والا جو الفاظ ہیں، من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد، وہ بخاری میں بھی اور مسلم میں بھی. مسلم میں جوڑ کے آیا پورا جی، مسلم میں یہ جوڑ کے آیا پورا. اصل مطلب یہی حدیث کئی سند سے آئی ہے، تو ایک روایت میں یہ الفاظ ہیں اور دوسری روایت میں مسلم کے وہ الفاظ ہیں پہلے والے. یعنی محدثین نے اتنی باریکی کے ساتھ حدیث کو محفوظ کیا ہے، الفاظ کس راوی نے کیا بیان کیے ہیں، اگر الفاظ میں بھی فرق ہوئے تو اس کو الگ سے بیان کیا ہے، اتنا رعایت. یہ ہے اللہ رب العالمین شریعت کی حفاظت کی ذمہ داری لیا ہے، تو یہ طریقہ مسلمانوں کو، لوگوں کو سکھلایا کہ ایسے دین کی حفاظت ہوتی، اور اس پر بھی ہم فخر کر سکتے ہیں کہ دین اسلام کے علاوہ کوئی اور مذہب نہیں ہے، کوئی دین نہیں ہے جس میں اس طریقے سے دین کے باتوں کی حفاظت کی گئی ہو کہ آپ ثابت کر لے جائیں کہ اس کو کس نے بیان کیا، کن الفاظ میں بیان کیا، کسی اور دین کے اندر نے، یہ صرف اسلام کے اندر الحمدللہ. تو یہ میں اسی ترجمے پر اکتفا کرتا ہوں، لیکن گزارش یہ ہے کہ حدیث یاد کریں، حدیث کا کوشش کریں تھوڑا تھوڑا یاد کریں گے، 15 دن ہمارے پاس ٹائم ہے. اور اب جیسے یہ دو روایت آج جو ہم لوگ پڑھے ہیں، تو یہ والی روایت تو عموماً تمام لوگوں کو یاد ہے، بس میں دیکھ کے یہ قید کرنا ہے کہ کون سے الفاظ کس میں ہیں. بخاری مسلم جب ہم بولیں گے رواح البخاری و مسلم تو الفاظ کیا ہیں، اور جب بولیں گے رواح مسلم تو اس کے الفاظ کیا ہیں، اتنا ہی صرف کرنا ہے. اور اس میں ترجمہ پہلے اگر آپ کر لیے ہیں، سمجھ گئے ترجمہ، تب اس ترتیب سے یاد کریں گے حدیث، تو انشاءاللہ تھوڑا تھوڑا کر کے یاد کریں گے، یاد ہو جائے گی انشاءاللہ. جزاکم اللہ خیر. اللہ رب العالمین ہمیں حدیث کی حفاظت کرنے والوں میں شامل فرمائے، اس کو سمجھنے والا، اس پر عمل کرنے والا، اور دوسروں تک پہنچانے والا، اس کو یاد کرنے والا بنا. بارہ الہ ہم تمام کو دین کے معاملے میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرما، اس کو قبول فرما، اور ہمارا خاتمہ دین اسلام پر فرما. آمین. تقبل رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.